جب نام علی منہ سے نکل جاتا ہے، جب نام علی منہ سے نکل جاتا گھر کو مصیبت ہو تو ٹل جاتا گھر کو مصیبت ہو تو ٹل جاتا کیا نام ہے اس نام کے صدقے ہو دبیر اور گرتا ہو انسان سنبھل جاتا کیا نام ہے اس نام کے صدقے ہو دبیر اور گرتا ہوا انسان سنبھل جاتا ہے جب نام